آئیے حضرات، جناب اعجاز زیدی صاحب کے استادانہ کلام کے بعد بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ درخواست کر رہا ہوں مقطع مقاصدہ عالی جناب کمال لکھنوی صاحب کی خدمت میں تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں جناب کمال لکھنوی صاحب۔ کہہ دو میرا پیغام سلاطین ہمم سے، کہہ دو میرا پیغام سلاطین ہمم سے، یہ جاہو حشم سب میرے آگے نظری ہے، یہ جاہو حشم سب میرے آگے نظر سے جاہو حشم سب میرے آگے نظری ہے۔ ایک دور بھیج دیا بزرگ، یہ جاہو حشم سب میرے آگے نظری ہے، کونین کی نہیں یاد آ رہا ہے، بس ہو گیا۔ میں کمال صاحب کے قطعی پر اس محفل کا اختتام کروں گا، وہ فرماتے ہیں جس روز سے ٹھکرا دیا عباس نے دریا، دنیا کو نظر بھر کے بھی دیکھا نہیں کرتے، ہم حضرت عباس کے ہیں ماننے والے، ہاتھوں کی لکیروں پر بھروسہ نہیں کرتے۔ جناب کمال لکھنوی صاحب کے اس خطے کے ساتھ ہی آج کی یہ محفل آئندہ سال تک کے لیے ملتوی کی جاتی ہے، اور ادارہ پیغام حسینی کی جانب سے اور ان کے تمام اراکین کی جانب سے آپ تمام حضرات کا اور شعرائے کرام کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا جاتا ہے۔